शाबान की थी विलादत अकबर की। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक़वाम आलम में जहाँ जहाँ अनवार शाबान के हसीन अयाम की विलादतों की मुनासबत से खुशियाँ मनाई जा रही हैं, शब विलादत है, हम शक्ल रसूल शबीह पैगम्बर जनाब शहज़ादा अली अकबर इब्ने इमाम हुसैन अली मुकाम। इस मौके पर दुनिया भर में जहाँ जहाँ मुसलमानान आलम हैं, आप सबको दिल की गहराइयों से हज़रत अली अकबर इब्ने इमाम हुसैन अली मुकाम की विलादत यानी 11 शाबान की मुनासबत से न सिर्फ मुबारकबाद बल्कि अपने वक्त के इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की खिदमत अक़दस में ख़ुसूसी हदिया तहनीत और दुरूद व सलाम पेश कर रहा हूँ। हज़रत अली अकबर इब्ने इमाम हुसैन अली मुकाम, उनके फ़ज़ाइल और कमाल में एक जुमला जो कि ख़ुद सरकार सैयदुश्शुहदा इमाम हुसैन अली मुकाम का अदा करदा वो जुमला मुबारक, जिसमें इमाम हुसैन अली मुकाम फरमाते हैं कि मेरा ये बेटा सूरत में, सीरत में, गुफ्तार में, किरदार में मेरे नाना पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शबी है। तो वो जनाब शहज़ादा अली अकबर कि जो इमाम हुसैन अली मुकाम के दिल का चैन है, यानी इमाम हुसैन अली मुकाम की मोहब्बत का आलम हम ये देखते हैं कि जनाब उम्मे लैला इस मंज़र को अपनी निगाहों से मुलाहिज़ा फरमा रही हैं कि इमाम हुसैन अली मुकाम जब हज़रत अली अकबर बहुत छोटे हैं तो उस वक्त उनके सिरहाने मौजूद हैं, और उस वक्त जब जनाब उम्मे लैला उनसे ये सवाल करती हैं कि आपका इस वक्त अली अकबर के सिरहाने पर मौजूद होना, तो उस वक्त इमाम हुसैन अली मुकाम का ये इरशाद फरमाना कि इस बेटे की मोहब्बत मुझे चैन नहीं लेने देती। तो शहज़ादा अली अकबर के इमाम हुसैन का दिल का चैन है शहज़ादा अली अकबर, वो इमाम हुसैन अली मुकाम जो कि ख़ुद अपने नाना पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाडले, हसन हुसैन दोनों सरकार रिसालत माप के लाडले, मगर इमाम हुसैन अली मुकाम कि जो मिसबाहुल हुदा, कि जो हिदायत का चिराग हैं, और उस हिदायत के चिराग उनका ये जुमला कि अब मैं उसको भेज रहा हूँ कि जो सूरत में, सीरत में, किरदार में मेरे जद, मेरे नाना पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत है, उनकी शबी है। तो लिहाजा इमाम हुसैन अली मुकाम का हज़रत अली अकबर को देख देख कर मोहब्बत का इजहार, मैं उसी जज्बा मोहब्बत इमाम हुसैन अली मुकाम का वास्ता देकर आज जबकि शब विलादत है हज़रत अली अकबर की, मैं ये दुआ गो हूँ कि खुदावंद आलम जिन जिन की जवान औलादें हैं, खुदावंद आलम सबकी जवान औलादों को अली अकबर मिजाज बना, सबकी औलादों को अली अकबर शनास बना के हम इस तरीके से अपने जवानों के दिलों में अली अकबर की मोहब्बत को इस तरह से नमूना अमल बनाने में कामयाब हो जाएं कि हमारा हर बेटा अली अकबर की पैरवी करने को अपना फ़ख्र समझे, अपनी ज़िंदगी का फ़ख्र समझे, अपनी ज़िंदगी की सआदत समझे कि वो अली अकबर की पैरवी कर रहा है। और इसके साथ मैं ये भी दुआ गो हूँ कि खुदावंद आलम जो जो मोमिनीन कराम औलाद की नेमतों से महरूम है, खुदावंद आलम उन सबको औलाद की नेमतें अता फरमा, उन सबको अली अकबर के सदक़े में औलादे नरीना अता फरमा। और ये जो अनवार शाबान के हसीन अयाम हैं कि जिनमें जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा हमने उनकी विलादत बासआदत को मनाया, इमाम हुसैन अली मुकाम की विलादत बासआदत के हसीन अयाम में हमने खुशियाँ मनाई, उसके बाद सरकार कमर बनी हाशिम अबुल फ़ज़ल अब्बास रमदार अलैहिस्सलाम उनके जश्न विलादत की खुशी हमने मनाई। उसके बाद हमने चौथे इमाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की विलादत, उनके मौके पर हमने मीलाद के एहतमाम किए, हमने हदिया तहनीत और दुरूद सलाम पेश किए, और उसके साथ साथ फिर हमने शहज़ादा कासिम इब्ने इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम उनकी विलादत के मौके पर हमने यही दुआ की कि खुदावंद आलम हमारे हर जवान को हज़रत कासिम और अली अकबर की सीरत पर चलने की तौफीक अता हो। तो अब जब हम सरकार शहज़ादा अली अकबर उनकी विलादत की खुशियाँ मना रहे हैं, तो आज भी हम ये दुआ करते हैं कि खुदावंद आलम हमारे माओं की गोदियों को खुदावंद आलम इसी तरीके से अली अकबर की सीरत पर चलते हुए उनको अपने बच्चों की परवरिश अली अकबर की सीरत पर करने की तौफीक अता फरमा। इसके साथ साथ मैं आज हर बाप और हर माँ के लिए भी दुआ गो हूँ कि जो अपने जवानों के लिए जिस तरह से वो आरजूमंद रहते हैं कि खुदावंद आलम इनको दुनिया और आखिरत में हर मैदान में इनको कामयाब फरमा। ये वालिदैन, ये औलादों के लिए अल्लाह ताला का बहुत बड़ा अतिया है, अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। ये जो उठते हुए हाथ हैं, ये जो ज़ईफ़ और बूढ़े माँ बाप के उठे हुए हाथ हैं, ये हमारे जवानों की कुव्वत हैं, और हमारे जवानों को समझना है कि ये जो उठे हुए हाथ हैं, खुदावंद आलम इन हाथों को भी सलामत रखना, मैं ये भी दुआ करता हूँ। और उसके साथ साथ इंशाअल्लाह चूँकि आने वाले अयाम में इंशाअल्लाह हम इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की
ولادت باسعادت کی خوشیوں کے ایام میں داخل ہو رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی شب برات عبادات بھی کریں گے۔ امام زمانہ علیہ السلام کے ولادت باسعادت کی مناسبت سے ہم امام زمانہ علیہ السلام کی زیارت مبارکہ انشاءاللہ تعالی وہ بھی پڑھنے کی سعادت حاصل کریں گے۔ تو یہی دعا ہے کہ خداوند عالم ان خوشیوں کو ہماری سلامت رکھنا، اور خداوند عالم یہی دعا کرتے ہیں کہ آج شہزادہ علی اکبر کی ولادت کا موقع ہے۔ خداوند عالم حضرت علی اکبر کی ولادت کے موقع پر جو امام حسین علیہ مقام جناب ام لیلہ ان کی نگاہوں میں جو خوشیاں تھیں، خداوند عالم ان کی نگاہوں کی خوشیوں کا واسطہ کہ خداوند عالم ہم سب کی اولادوں کو نیک اور صالح رکھنا، اور خداوند عالم ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرما کہ ہم قرآن و اہل بیت کی پیروی کرتے ہوئے جس طرح سے کربلا کے جوان، جس طرح سے جوانان بنی ہاشم انہوں نے اپنی زندگی کا منشور، انہوں نے اپنی زندگی کا محور و مرکز قرآن و اہل بیت علیہ السلام کی پیروی کو بنایا، اسی طریقے سے ہمارے جوانوں کو بھی جوانان بنی ہاشم کی پیروی کرتے ہوئے قرآن و اہل بیت کی تعلیمات کو اپنانے اور ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما۔ وہ جو سرکار سید الشہداء کا وظیفہ کہ قرآن و اہل بیت کی پیروی ہے، وہ جو سرکار سید الشہداء امام حسین علیہ مقام کا وظیفہ ہے کہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرنا، وہ جو اپنے جد کی سیرت کو احیا کرنا، وہ کہ جو نہ نام و نمود کی پرواہ ہے، نہ کوئی شہرت کی پرواہ ہے، بلکہ صرف اور صرف اپنے جد کی سیرت کی احیا کرنا سرکار سید الشہداء امام حسین علیہ مقام کی زندگی کا محور مقصد، اور یہی وہ مقصد الہی ہے جو کہ آج ہر مومن کو اپنانا ہے۔ حضرت علی اکبر کی ولادت باسعادت کے موقع پر ہم سب کو یہ عہد کرنا ہے کہ ہم سب بھی اسی طریقے سے جس طرح سے ہم شکل رسول شبیہ پیغمبر شہزادہ علی اکبر نے جس طرح سے اذان جو کہ میدان کربلا میں گونجی، اس اذان نے جس طرح سے حق و باطل کے اس میدان میں، حق و باطل کے اس مارکے میں جس طرح سے ایک نئی روح پھونک دی حضرت علی اکبر کی اذان نے، خداوند عالم یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ خداوند عالم ہمارے ہر جوان کو عبادت گزار بنا، ہمارے ہر جوان کو تقوی سے سرشار فرما، ہمارے ہر جوان کو خداوند عالم ان الہی اوصاف، ان الہی صفات ان کو اپنی زندگیوں میں ڈھالنے کی توفیق عطا فرما جو کہ اہل بیت علیہ السلام چاہتے ہیں کہ ہماری زندگیوں میں نمایاں نظر آئیں۔ وہ اوصاف جو اہل بیت علیہ السلام کو یہ مقصود ہے کہ ہم نہ صرف ہم میں بلکہ ہماری اولادوں میں جھلک کے سامنے آئیں۔ خداوند عالم ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرما کہ ہم سب مل کر ایک ایسے معاشرے کی تعمیر کریں کہ جس میں بوڑھے جو ضعیف ہیں، جو اس قوم کے سرپرست ہیں، خداوند عالم ان کی عزت ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے جوان ہیں وہ اپنے بڑوں کے سامنے تہذیب یافتہ ہوں، بڑوں کے سامنے با ادب نظر آئیں، اپنے والدین کا اسی طریقے سے احترام کرتے نظر آئیں جس طرح سے رسالت میں آپ چاہتے ہیں کہ اپنے باپ کے سامنے موجود ہو، تو اس طرح سے کہ جس طرح سے تم ایک غلام ہو اور اپنے آقا کی خدمت میں موجود ہو۔ خداوند عالم سے یہی توفیق طلب کرتے ہیں کہ جس طرح سے شہزادہ علی اکبر امام حسین علی مقام کے حضور نے دکھائی دیا کرتے تھے، امام حسین علی مقام جس طرح سے حضرت علی اکبر کی محبت میں بے چین دکھائی دیتے تھے، خداوند عالم ہر باپ کی اپنے بیٹے کے ساتھ محبت کو اسی طریقے سے سلامت رکھنا، ہر بیٹے کی اپنے باپ سے، اپنی ماں سے، اپنے گھر والوں سے محبتوں کو، اپنے خاندان والوں سے محبتوں کو اسی طریقے سے قائم و دائم رکھنا، اور ہم سب کو جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی اس اسلوب پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما کہ جو کہ جناب حضرت فاطمہ زہرا کی اولادوں میں منتقل ہو رہا ہے، کہ جناب حضرت فاطمہ زہرا کہ جب امام حسین علی مقام نے سوال کیا تھا جناب فاطمہ زہرا سے کہ جب جناب فاطمہ زہرا طویل دعا فرما رہی تھی اور سب ان کے لیے جو کہ ان کے دور کے افراد ہیں یا جو ان کے نزدیک کے افراد ہیں ان سب کے لیے دعا فرما رہی ہیں، ہمسایوں کے لیے دعا فرما رہی ہیں، تو اس وقت جب امام حسین علی مقام نے فرمایا تھا کہ اے میری مادر گرامی آپ اپنے لیے بھی دعا فرمائیں، تو بی بی نے یہ فرمایا تھا کہ پہلے باہر والے پھر گھر والے۔ تو کس طریقے سے بی بی نے اپنے فرزندان کو، اپنے بیٹے کو اس بات کی تعلیم دی کہ جس طرح سے حقوق اللہ اہم ہے اسی طرح سے حقوق العباد یعنی بندوں کے حقوق بھی اہم ہوا کرتے ہیں۔ خداوند عالم ہمارے ہر جوان کو جس طرح سے حضرت امام حسین علی مقام نے اپنے مادر گرامی جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی اس نصیحت کو بغور سنا اور اس پر عمل کیا، بالکل اسی طریقے سے ہمارے ہر جوان کو بھی حقوق اللہ اور حقوق العباد کی ادائیگی کی بھی توفیق عطا فرما، اور خداوند عالم ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرما کہ ہم مولا کائنات نے جو اپنے فرزند امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام اور امام حسین علیہ مقام کو جو وصیت فرمائی کہ آخرت کے فرزند بنو نہ کہ دنیا کے، ہمیں اپنی زندگیوں کو دنیا میں اس طرح سے ڈھالنے کی توفیق عطا فرما کہ ہم آخرت کے لیے قدم بڑھائیں، آخرت کے لیے ہم اپنی زندگیوں کو کامیاب و کامران فرمائیں کریں۔ امام زمانہ علیہ السلام کی خدمت اقدس میں ایک بار پھر خصوصی ہدیت تہنیت اور درود السلام، اور i72 نیوز اور ندبہ ٹیلی ویژن
ان کے جتنے بھی خدمت گزاران ہیں ان سب کے لیے دعا گو ہوں. بحق زہرا و بیہا و بالہا و بنیہا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ربی شعبان کی تھی ولادت اکبر کی. دیکھ کر اس چاند کو وہ چاند بھی شرما گیا.